अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जहान पाकिस्तान के साथ मैं हूं सबा चौधरी। करंटली पाकिस्तान की सियासत उतार चढ़ाव से गुजर रही है और सियासत के साथ साथ सहाफ़त में भी गर्मा गर्मी पाई जा रही है। पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान लॉन्ग मार्च का आगाज़ कर चुके हैं और इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में सहाफ़ी और रिसर्चर अब्दुर्रहमान मौजूद हैं। तो चलिए उनसे बात करते हैं। अब्दुर्रहमान, इमरान खान का कहना है कि हमारा एहतजाज जो है वो पुरअमन होगा। तो अब सोचने वाली बात तो ये है कि पाकिस्तान में पुरअमन एहतजाज से भी कुछ अचीव किया जा सकता है। ये आपका बड़ा $1 बिलियन क्वेश्चन है कि हमारे यहाँ रवायत तो ऐसा कोई नहीं है कि पुरअमन एहतजाज से आप कुछ अचीव कर लें, क्योंकि हमारी हुकूमतें इतनी थिक स्किन्ड हैं, वो बात सुनती ही नहीं है। लेकिन इसमें चीज़ और हो सकती है जो मैं समझता हूँ कि इमरान खान ने तुर्क का पत्ता अपने सीने से लगाया हुआ है कि अगर लोगों की तादाद एक ख़ास मिकदार से बढ़ जाती है, जितना वो हजूम एक्सपेक्ट कर रहे हैं उतना आ जाता है। मिसाल के तौर पर जी कि इस्लामाबाद में 2-3 लाख लोग एंटर हो जाते हैं, तो फिर ये रेड जोन में तो दाखिल नहीं हो सकते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने मना किया हुआ है। अगर ये शारे दस्तूर पर बैठ जाते हैं, ब्लू एरिया में कहीं बैठ जाते हैं, तो उसके बाद ये होगा कि इस्टेब्लिशमेंट मजबूर हो जाएगी इनके साथ निगोसिएशन करने के लिए। अब इतने लोगों पे ना तो आप कोई लाठीचार्ज कर सकते हैं, ना कुछ और कर सकते हैं, तो आपको अल्टीमेटली मुज़ाकरात ही करने होंगे। दुनिया की कोई फ़ौज हो, कोई इस्टेब्लिशमेंट हो, इस कंडीशन में वो मुज़ाकरात की टेबल पे आती है। और अगर हम दुनिया की हिस्ट्री देखें, मिस्र में जब एहतजाज शुरू हुआ इस तरह, उन्होंने भी आखिर में हुस्नी मुबारक जैसा तगड़ा जो हुक्मरान था उसको घर जाना पड़ा, मुज़ाकरात हुए। बाकी जगह पर भी एक ये हो सकता है, या अगर इस्लामाबाद नहीं एंटर होते तो इस्लामाबाद को इर्द गिर्द से जितने भी सूबों ने घेरा हुआ है वो सारे पीटीआई के अंडर कंट्रोल है। तो अगर पीटीआई जो एंट्री पॉइंट्स हैं या एग्जिट पॉइंट्स हैं इस्लामाबाद के, उन पर धरना दे देती है, तो फिर बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन होगी। क्यों कि इस्लामाबाद की तमाम ज़रूरियात जो हैं वो इर्द गिर्द के शहरों से पूरी होती हैं। दूध रावलपिंडी के दूध से आता है, सब्जियां रावलपिंडी के दूध से आती हैं, फल दीगर शहरों से आते हैं, रोज़मर्रा की ग्रॉसरी दीगर चीज़ें इस्लामाबाद ऐसा तो कितनी चीज़ें प्रोड्यूस नहीं कर रहा। तो अगर वो पॉइंट्स चोक कर दिए जाते हैं तो फिर भी एक नई सिचुएशन निकलेगी। तो मेरा नहीं ख्याल कि इन 2-3 चीज़ों के अलावा जिनमें पुरअमन रहा जा सकता है, कोई ऐसा तरीका इमरान खान ईजाद कर पाएंगे कि जिसमें पुरअमन भी रहें और फिर अपने जो उनके खदशात हैं और उसके बाद जो उनकी डिमांड्स हैं वो पूरी हो जाए। क्या खून बहता आपको नजर आ रहा है, या वाकई में ये लोग पुरअमन पीसफुली ये प्रोटेस्ट कर देंगे और अपनी निगोसिएशंस करवाने में हुकूमत को मजबूर कर देंगे? ये बड़ा फाइन लाइन का फ़र्क होता है कि अगर तो मॉब कंट्रोल से बाहर निकल जाए तो फिर खून तो होता है। जैसे मैं आपको मिसाल देता हूँ, 2008 में जो मार्च किया था अदलिया बहाली का नवाज शरीफ ने, लाहौर से मार्च स्टार्ट हुआ। उस वक्त ना तो जरदारी अदलिया बहाली चाहता था, ना उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट चाहती थी, लेकिन अभी वो मार्च गुजरावाला पहुंचा है। उन्होंने उसका साइज देख लिया कि साइज गुजरावाला से लेकर लाहौर तक गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ। तो उन्होंने कहा कि अगर ये मार्च इस्लामाबाद पहुंचेगा तो फिर दुनिया भर में पैगाम क्या जाएगा कि इस्लामाबाद के अंदर क्या हो गया है। फिर सारी एम्बेसीज जो दुनिया की 100 से ज़्यादा एम्बेसीज हैं जी, वो सारी दुनिया लिख के भेजेंगे, एम्बेसडर लिख के भेजेंगे। फिर जो इन्वेस्टर्स हैं वो क्या सोचेंगे। तो उन्होंने कहा चलो ये कड़वा घूंट पी लो। तो यही आपका साइज मैटर करेगा। अब इनके पास साइज का तो बड़ा अच्छा ऑप्शन है कि पंजाब से, पूरे पंजाब से बंदे निकाल सकते हैं। पंजाब के साथ थोड़े बहुत सिंध से भी आ सकते हैं, सिंध रोक नहीं सकता और सिंध मैटर वैसे भी नहीं करता। ऊपर से खैर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की भी तीनों हुकूमतें पीटीआई की हैं। वहाँ से भी फुल थ्रॉटल के साथ लोग आएंगे और इस दफ़ा तो उन्होंने अपना यूनियन काउंसिल लेवल तक तैयारी की है। 25 मई को उनकी तैयारी नहीं थी, मेरा ख्याल था लोग खुद निकलेंगे, लेकिन हुकूमत ने उसको रोक दिया था पंजाब के हद तक। तो ये अब देखना है कि कितनी बड़ी तादाद में लोग निकलते हैं और फिर कितने दिनों के लिए लोग निकलते हैं, डेडिकेशन से कितना निकलते हैं। फिर उसके साथ सिर्फ लोगों का आना मैटर नहीं करता, अब वो लोग कितने दिन बैठने के लिए बैठ सकते हैं, राह सफ़र साथ लेकर आए हैं, कपड़े लेकर आए हैं, खाना लेकर आए हैं, बाकी ज़रूरियात ज़िंदगी लेकर आए हैं। क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ये भी चाहेगी कि इनको किसी जगह पर लॉक करके बड़े पुरअमन तरीके से और वहाँ पर थकने के लिए छोड़ दिया जाए। 2014 के जो धरने थे उसमें इस्टेब्लिशमेंट की फुल सपोर्ट और बैकिंग जो थी वो पीटीआई को हासिल थी। अब जो करंटली हालात हैं उसमें इस्टेब्लिशमेंट इज़ नोवेयर स्टैंडिंग क्लोजर टू पीटीआई। तो अब क्या ये लॉन्ग मार्च जो है वो फैसला कुन साबित हो पाएगा पीटीआई के लिए कि नहीं? इसमें दोनों चीज़ें हो सकती हैं।
پہلی بات جو اس کی پرو ہے وہ یہ ہے کہ اس ٹائم پی ٹی آئی اتنی مقبول نہیں تھی جی. اور پی ٹی آئی کے پاس کسی بھی صوبے میں حکومت نہیں تھی. اس وقت پی ٹی آئی کے پاس 75% پاکستان پر حکومت ہے, ٹھیک ہے, آبادی کے لحاظ سے. اس کے علاوہ پی ٹی آئی اس دفعہ مقبول اس سے کہیں زیادہ ہے, تو یہ ایج زیادہ ہے. اچھا, اسٹیبلشمنٹ کا عنصر آتا ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ بھی ایک خاص حد سے زیادہ کسی کو سپورٹ نہیں کر سکتی. مثلاً اگر کسی نے 1 لاکھ لوگوں کا جلسہ کرنا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو 30,000 بندہ بھر کے نہیں لا کے دے سکتی, ٹھیک ہے. وہ بندے آپ نے خود بھرنے ہوتے ہیں یا کچھ تھوڑا بہت مومنٹم وہ دے دیتے ہیں آپ کو. تو یہ چیزیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا اس وقت ہونا ان کے لیے ایک نیگیٹو بھی تھا, اس وقت نہ ہونا پازیٹیو ہے, کیونکہ عوام یہ سوچ رہی ہے کہ یہ جو بات کی جا رہی ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بات ہے, اور پاکستان میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ووٹ جو ہے پڑتا ہے, بکتا ہے, اور لوگ اس کو پسند کرتے ہیں. تو اس دفعہ ان کے پاس پاور زیادہ ہے لاسٹ ٹائم کے نسبت. جی, تو وہ جو اسٹیبلشمنٹ کا نہ ہونا صرف اس وقت حد تک ہے کہ جب نیگوسیشن ٹیبل پہ جائیں گے پھر اسٹیبلشمنٹ ان کے اینٹی بیٹھی ہوگی نیگوشیٹ کرنے کے لیے. اس میں سول بھی ہے, ملٹری بھی ہے, تمام کے تمام ادارے ہمارے جو حکومتی اور سرکاری ادارے ہیں, تو وہ ان کو ایک نیگیٹو. لیکن جب ان کے پاس بیکنگ اتنی بڑی اگر ہو جاتی ہے جتنی ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تو پھر ان کا اپر ہینڈ ہو جائے گا. لیکن اگر وہ بڑا امپیکٹ یہ لوگ نہیں کریٹ کر پاتے, اتنی تعداد میں لوگ نہیں آتے کسی وجہ سے بھی, یا اتنے لوگوں کو وہ اتنے دن روک نہیں پاتے, تو پھر ان کو ایک فیس سیونگ چاہیے ہوگی, کوئی نہ کوئی بہانہ چاہیے ہوگا وہاں سے نکلنے کا, جیسے 25 مئی کو کیا تھا. آ جاتے ہیں الیکشن کمیشن کی جانب, اور عمران خان کو کرنٹلی جو اس وقت الیکشن کمیشن موجود ہے اس سے کچھ ریزرویشنز ہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے فیئر الیکشنز جو ہیں وہ نہیں ہو پائیں گے, تو ان کی کریڈیبلٹی پہ ایک سوالیہ نشان اٹھایا انہوں نے. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ یہ ان کا یہ خدشہ تو بہت پرانا ہے, نو ڈاؤٹ, لیکن اب کیا کریں کہ ادارہ بن گیا ہے, اس کو ایسے ڈسمینٹل نہیں کیا جا سکتا. اگر تو آپ آئین کی بات کریں اس کے لیے ایک لمبا پروسیس ہے, سپریم کورٹ جائیں گے, سپریم جوڈیشل کونسل ہے, اس پہ آپ ثابت کریں گے کہ یہ الیکشن کمشنر کرپٹ ہے یا ایسا ہے, تو بات وہ تو انہونی بات ہے. ہاں, یہ ہو سکتا ہے کہ جب ان کی نیگوسیشن ہو اور اگلے الیکشن کی کوئی تاریخ طے ہو جائے, فلاں تاریخ کو الیکشن ہو جائے گا جو پی ٹی آئی چاہتی ہے اگلے سال مارچ اپریل میں ہو, تو پھر یہ بھی ساتھ طے کیا جا سکتا ہے کہ جناب اب ہم بیٹھ کر میوچل انڈرسٹینڈنگ سے کوئی نیا الیکشن کمشنر لے آتے ہیں. اس میں یہ ہوگا کہ چیف الیکشن کمشنر کو یا باقی جو ممبران ہیں ان کو ایک پیغام اسٹیبلشمنٹ کی طرف چلا جائے گا جی کہ آپ کائنڈلی ریزائن کر دیں ملک کے وسیع تر مفاد میں, تو ہم نیا بندہ لے آئیں گے. پھر ان کی مرضی سے ایک نیا الیکشن کمشنر اور اس کے علاوہ باقی تمام صوبائی بھی اور وفاقی آ سکتا ہے, تو اس کے بعد جو ہے چیزیں آگے بڑھ سکتی ہیں. لیکن پھر وہی بات کہ جب ٹیبل پہ چیزیں آئیں گی, دونوں پارٹیاں آمنے سامنے بیٹھیں گی, اور پی ٹی آئی کا اگر اپر ہینڈ ہوتا ہے تو یہ ساری چیزیں تب مانی جائیں گی. اگر پی ٹی آئی جو ہے ریسیونگ اینڈ پہ ہوگی, فیس سیونگ مانگ رہی ہوگی, تو پھر ان کے پاس کوئی آپشنز نہیں ہوں گے. اچھا, ہمارے ایک بہت ہی سینئر اینکر پرسن تھے ارشد شریف, جن کی شہادت ہو گئی ہے, تو کیا آپ کو ان کی شہادت بھی سیاست پر اثر انداز ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ جی بالکل ہو رہی ہے. اب دیکھیے ٹائمنگ جو ہے, کل ان کا جنازہ ہوا ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ اسلام آباد کی تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ ہوا ہے, ٹھیک ہے, اتنی بڑی تعداد میں عام لوگ شریک ہوئے ہیں, تو اس حساب سے اگلے دن لانگ مارچ ہے, تو لوگوں کے سینٹیمنٹس تو ہے نا, ٹھیک ہے, تو اس سینٹیمنٹس کو سیاست میں کیش کیا جا رہا ہے. پھر حکومت جو تعویلیں یا صفائیاں دے رہی ہے وہ لوگ اس کو بائی کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. یہ بھی بات ہے کہ کس ہائیسٹ لیول پہ جا کر صفائی نہیں دی گئی, لیکن لوگ نیریٹو وہی مان رہے ہیں جو اپوزیشن یعنی پی ٹی آئی کا ہے یا ان کا جو دل کہہ رہا ہے. جن حالات میں بیچارے ارشد شریف صاحب یہاں سے بیرون ملک شفٹ ہوئے اور پھر کن حالات میں ان کو شہید کیا گیا, ان کی ڈیڈ باڈی کے ساتھ کیا سلوک ہوا, پی ٹی آئی حکومت پہ الزام لہرا رہی ہے, اور حکومت کسی نہ کسی طریقے سے اس میں عمران خان کو شامل کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ عمران خان کو پتا تھا تو اس نے ملک سے باہر کیوں بھیجا, اس کو اداروں کو انوالو کرنا چاہیے تھا, اسے عمران خان کو ان کو پنجاب کے اندر سیکورٹی دینی چاہیے تھی, کے پی کے اندر ان کو پولیس کی یا ایلیٹ فورس کی سیکورٹی دی جا سکتی تھی. ہاں یہ بات تو ہے کہ ان کو پنجاب میں سیکورٹی دی جا سکتی تھی. پنجاب پولیس کے اندر بڑے ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جو اینٹی ٹیررسٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے, باقی بڑے ینگ لڑکے ہیں, بڑے اچھے ڈپارٹمنٹس ہیں, ان کے ذریعے ان کو اچھی سیکورٹی دی جا سکتی تھی, ہائی پروفائل.
تو بس ایک مسہیپ ہر جگہ پہ میں سمجھتا ہوں کمزوریاں رہیں، کمیاں رہیں، اور اس کا جو نقصان ہے بیچاروں کی فیملی کو اٹھانا پڑا۔ تھینک یو سو مچ عبدالرحمٰن آپ کا کہ آپ اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور ہم سے بات کی لانگ مارچ کے اوپر، کیونکہ اب لانگ مارچ کا رزلٹ کیا نکلنے والا ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ جی ویورز، تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ لانگ مارچ جو ہے یہ بالکل سیفلی ایگزیکیوٹ ہو سکے اور کسی بھی طرح کا جانی نقصان نہ ہو، لوگ محفوظ رہیں، امید کی کرن بن کر ابھرے اور پاکستان کو ایز اے سویلائزڈ نیشن دوبارہ سے ابھرنے میں مدد کر سکے۔ اپنے اگلے پروگرام میں بھی ہم کسی نہ کسی کرنٹ آن گوئنگ ایشو پر بات کریں گے، تب تک آپ اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی۔ اللہ حافظ۔